وشت كان أقولي راجي كساني وشت يبقى وشت بيشن شو كبو يا تبا جرى رسول الله صلى الله عليه وسلم مزين دي بابتا اور راشي صاحب باز وشي كسي كلامين گوش دارن تمارا بي بي زهره سرا باز جوانت اور مدا مراگ شي اختتام مرايلا سر بوتي کي تو ايو کي مهمان ني منت اگير اور اختتاما کسي انشي ایک پیغام علم زورن بہت شکریہ آپ سب کا کہ آپ لوگ ہمارے پروگرام میں آئے. بہت خوشی بھی کہ ہمیں پلیجر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس پہ بات کرنے کا موقع ملا. بہت بہت شکریہ. لاسٹ میں اختتام میں آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ایمان کا ثبوت تمنائے مصطفیٰ اور قرآن گفتگو کرے سمجھائے مصطفیٰ. میں بھی پڑا ہوا تھا گناہوں کے ڈھیر پر, اس گندگی سے مجھ کو اٹھا لائے مصطفیٰ. تو آج کے اس پروگرام کے اختتامی مراحل میں آج تمام تر ناظرین کو اور ویورس کو یہ پیغام ہے کہ نبی کی سیرت کو فالو کریں اور اپنی اولاد کو, اپنے اہل و عیال کو نبی کی سیرت سے آگاہ کریں. نبی کی سیرت پہ کتاب اپنے گھر میں لا کر رکھیں, اپنے بچوں کو باقاعدہ پڑھائیں. نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کو سمجھانے کے لیے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کو کی طرف گامزن کرنے کے لیے علماء کی صحبت میں بھیجیں, اللہ والوں کی صحبت میں, بزرگوں کی صحبت میں اپنے بچوں کو بھیجیں. خود بھی ایک ماں, ایک بہن, ایک بیٹی, ایک بیوی حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سیرت سے سیکھے. ایک باپ, ایک بھائی, ایک سسر, ایک دیور, تمام تر وہ رشتے جو ہمارے معاشرے میں ہم جن کرداروں میں رہتے ہیں اور جن رشتوں میں بستے ہیں, تو وہ رشتے اگر دیکھیں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات میں دیکھ کر اپنی سیرت, اپنے کردار کی کردار سازی کرے انسان اور اپنا کردار ایسا بنائے کہ جہاں سے گزرے تو بتانا نہ پڑے یہ حضور کا امتی ہے, لوگ دیکھ کے سمجھ جائیں کہ یہ حضور کا عاشق گزر رہا ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ. آپ کیا کہنا چاہیں گے عارف؟ میں تو بس یہی کہنا چاہوں گا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اللہ کے رسول سے میں ذرا ایک دوسرے پوائنٹ کی طرف آؤں گا. آپ نے جب بولا کہ خلاصہ پیش کریں, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ پورے دین کا یا رسول اللہ خلاصہ کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, معاذ پورے دین کا خلاصہ پوچھتے ہو؟ پورے دین کا خلاصہ ہے, زبان کو پکڑا اور بولا کف لسانک, اپنی زبان پہ قابو رکھنا. اور تین چیزیں اللہ کے ربیب صلی اللہ علیہ وسلم, سلمن قطعک وعفو من ظلمک وتعطی من حرمک, کہ جو توڑے اس سے جوڑو, جو محروم کرے اس کو دو, وتعفو من ظلمک, جو ظلم کرے اس کو معاف کرو. تو یہ پورے دین کا خلاصہ ہے کہ محبت محبت محبت, اچھے اخلاق. ہمارے معاشرے میں اس وقت نمازی تو بہت ہیں, روزے دار بہت ہیں, حج کرنے والے بہت ہیں, اچھے اخلاق والے کم ہیں, اچھے اخلاق والے کم ہیں. تو اچھے اخلاق کی ضرورت ہے, یہی پورے دین کا خلاصہ ہے. فرقہ واریت کی آگ نے ہمارے پورے معاشرے کو لپیٹ میں لے لیا ہے. سندھی, پنجابی, بلوچی, منافرت نے پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے. تو اچھے اخلاق اور اس زبان پر قابو, اس زبان پر قابو. تو یہی ہمارے دین کا پیغام ہے کہ محبت دو, محبت دو, محبت دو, چاہے کوئی کسی بھی فرقے سے ہو. آپ فرقوں کو اپنی درسگاہ تک تو رکھو, لیکن منبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نفرتیں اور فرقہ واریت پھیلانے کے لیے نہیں ہے. ہمارا پیغام محبت اور اچھے اخلاق ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. آپ کی طرف راشد صاحب آف کورس آؤں گی, کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے اختتام؟ میں یہ کہوں گا کہ اولاد کو سکھاؤ محبت رسول سے. حضور نبی کریم سرور کائنات کی سیرت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ جو بچے اپنے دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت رکھیں گے, خدا کی قسم کبھی نافرمان نہیں ہو سکتے. اور ایک جملہ میں نے خود ایک شعر لکھا ہے کہ ناموس پر حضور کی مٹ جاؤ اس طرح, ناموس پر حضور کی مٹ جاؤ اس طرح, بخشش کہے حضور سے لکھوا کے لائے ہیں. بس حضور نبی کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت تکمیل ایمان کا ہمارا پہلا جز بھی ہے, تو اسے قائم رکھیں, خدا کی قسم زندگی سنورتی چلی جائے گی. بے شک, بہت شکریہ راشد صاحب آپ کا بھی. اور اختتام ہمارا کے سر بتا کلی راج شمع ہوں میں نتواراں پر چکے شمع وحد میں وسط ست پاس ارزش تاری تھی اشمع مہر و دوستی کے شمع وحد کشیتا مراگش چارے تانو مراگش کے علاسیہ سر بتا منا کائنات وکیل محمد اگومنی ٹیم میں ہمراہ یہ رضا بھی دیے اور مراگش ورا چولے گی تا وتی فیڈ بیک ہمارا علم بھی دیے تھا وتی حیالہ بدارے منا وتی دعائیں تہا یاد پہ کنے پرچا کہ جمعہ وشی روچی جمعہ نماز اچھے پت خود بے ضرور گوش بدانے تھا خود بے تا ہما کے گپ بس تن تا ان سر عمل کرنے کی کوشش بھی کریں سورہ کاف وسطہ بہت بے کشے کے بوانے تا مت ترجمہ و تفسیر اور کوشش بھی کریں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا درود پاک روان بھی دیے تی حیالہ بدارے اللہ میں آرے